کیا سگریٹ، نسوار اور چس وغیرہ کا کاروبار کرنا جائز ہے؟ کیونکہ لوگ نماز بھی پڑھتے ہیں اور ایسے کاروبار بھی کرتے ہیں۔ میرے بھائی، ظاہر ہے کہ جو چیزیں گناہ کے درجے میں فال کرتی ہیں ان کا کاروبار کرنا بھی حرام ہے، بالکل نہیں کر سکتے۔ لوگ کرتے ہیں تو کیا کریں، لوگ تو پتہ نہیں کیا کچھ کرتے ہیں۔ ایک نمازی بندہ اگر کوئی کبیرہ گناہ کرتا ہے تو کیا اس کے نیک مال بھی ضائع ہو جائیں گے یا صرف گناہ لکھا جائے گا؟ نہیں، نیک مال کیوں ضائع ہوں گے، انشاءاللہ اس کی نماز ایک نہ ایک دن اسے گناہوں سے بچا لے گی۔ وہ اس کی وجہ سے نماز پڑھنا نہ چھوڑے۔ اگر کسی کی داڑھی نہیں ہے، وہ ایک گناہ کر رہا ہے، تو اب یہ تو نہیں نماز چھوڑ دے گا، وہ نماز تو پڑھتا رہے، باقی غلطی اپنی جگہ ہے، گناہ معاف ہوتے جائیں گے انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ توفیق بھی دے دے گا۔ علی بھائی، اللہ آپ کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، اللہ آپ کو اس جہاد کا اجر عطا فرمائے۔ بھائی سوال تو نہیں تھے، کمنٹس تھے، چلے میں اس پہ بھی بول دیتا ہوں۔ سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 52 ہے، فلا تطیع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا۔ اے نبی علیہ السلام، کافروں کی باتوں کی پرواہ مت کیجئے اور اس قرآن کے ذریعے بڑا جہاد کیجئے ان سے۔ یہ مکی سورت ہے، قرآن کی تبلیغ، قرآن کے عقیدے، عقیدہ توحید، عقیدہ آخرت لوگوں کو سکھانا، یہ واقعی بہت بڑا جہاد ہے۔ اللہ تعالیٰ جس نے یہ لکھا ہے اس کو بھی یہ جہاد کرنے کی توفیق دے، سب نے اس جہاد میں شامل ہونا ہے، آمین۔ دیکھنے میں آیا کہ پانچ وقت کے نمازی اور عبادت گزار بندوں کا اپنے گھر میں اخلاق بالکل ڈفرنٹ ہوتا ہے، اور اکثر لوگوں سے گھر والے تنگ بھی آئے ہوتے ہیں، ان کو عبادات کا ثواب ملے گا؟ عبادات کا ثواب ملے گا لیکن بعد میں ضائع بھی ہو جائے گا۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جانتے ہو مفلس کون ہے؟ صحابہ نے کہا، یار سنا، ہم تو اسی کو مفلس کہتے ہیں جس کے پاس دنیا کا مال و متاع نہ ہو۔ آپ نے فرمایا، میری امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت والے دن پہاڑوں کے برابر نیکیاں لے کے آیا، حج، روزہ، زکات، صدقات کی، لیکن دنیا میں اس حال میں تھا کہ کسی کو ڈانٹا اس نے نہ حق، کسی کو تھپڑ مارا، کسی کا خون بہایا، کسی کو دھمکی لگائی۔ تو وہ لوگ قیامت دن آ جائیں گے اور وہ کہیں گے کہ جناب ہمیں آج بدلہ ملنا چاہیے، تو اللہ تعالیٰ اس کی نیکیوں میں سے اس کو بدلہ، وہاں تو ظاہر ہے کرنسی نیکی ہے، وہاں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ جناب تو منو ہی مار لے، نہ، نیکی، اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی پہاڑوں کے برابر۔ ابھی بھی لوگ باقی ہوں گے، پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اب لوگوں کے گناہ اس کے نامہ اعمال میں ڈالو، ریورس شروع کر دو، ڈیبٹ کریڈٹ، پھر اسے اوندہ منہ کر کے دوزخ میں ڈال دیا جائے گا۔ یہ صحیح مسلم میں حدیث ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کا مفلس یہ شخص ہوگا۔ قرآن کے علاوہ دوسرے راستے پر چلنے والے اور بزرگوں کو اور غیر اللہ کو پکارنے والے قرآن کے مطابق غلط ہیں، ایسا کیوں نہیں ہے کہ اللہ ان میں سے کسی ایک بندے کو عبرت کا نشان بنا دے تاکہ باقی لوگ بھی غلط راستے سے بچ جائیں؟ یہی تو وہ لوگ آپ کے بارے میں سوچ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو عبرت کا نشان کیوں نہیں بنایا جاتا، جو توحید کی بات کر رہے ہیں۔ تو یہ لوگوں کے اپنے خیالات ہیں۔ دنیا میں تو حجاج ابن یوسف نے بھی خانہ کعبے پہ بمباری کی، منجنیک سے خانہ کعبہ شریف کی دیوار شہید ہو گئی، دوبارہ بنائی گئی۔ دنیا بقدر ضرورت ہے اور بقدر ایفرٹ ہے، ہمیشہ اللہ تعالیٰ بدلہ نہیں لے گا۔ ابرا والا ایک ہی واقعہ ہوا ہے، صحیح بخاری میں ہے، قرب قیامت میں ایک حبشی پتلی ٹانگوں والا کعبے کی اینٹ سے اینٹ بجا دے گا، اللہ تعالیٰ کوئی حفاظت نہیں کرے گا، یہ اللہ نے کوئی گارنٹی نہیں اس حوالے سے لی ہوئی ہے، دنیا بقدر ایفرٹ ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے، اس طرح تو ہم یہ بھی کہیں گے، اللہ تعالیٰ عذاب قبر کیوں نہیں دکھا دیتا تاکہ لوگ یہ کام نہ کریں، پھر تو امتحان ختم ہو جائے گا نا۔ ان الذین یخشون ربہم بالغیب لہم مغفرۃ و اجر کبیر، بے شک جو لوگ اپنے رب سے بغیر دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے اجر ہے، اور ان کے لیے بغیر دیکھنے کی وجہ سے، اللہ کو دیکھ کر تو سب نے مان لینا ہے، بغیر دیکھے جو مانتے ہیں نا ان کے لیے اجر ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی، اس کو بند کر دیں، پہلے انہوں سموسے تے چاہ پی لیں دو۔ ہاں جی جناب، دودھ پتی کے وقفے کے بعد، ٹھیک ہو گیا جی۔ سوال، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ حرم مکہ میں حتیم میں داخلے کا راستہ بہت تنگ ہے، اور وہاں سے مرد اور عورتیں ایک ہی وقت میں حتیم میں داخل ہونے کی کوششیں کرتے ہیں، اور ایک دوسرے کے ساتھ تقریباً چمٹے ہوئے داخل ہوتے ہیں، کیا یہ بات باعث ثواب ہے؟ یہ میرے بھائی باعث عذاب ہے۔ عورتوں مردوں کا اختلاط ایسے کام کے لیے ہونا جو صرف مستحب ہے، ضروری نہیں ہے، صرف افضلیت والا ہے۔ عورتوں مردوں کو اختلاط سے بچانا یہ تو ہے فرض عین۔ ایک مستحب کام کے لیے ایک شخص حرام کے اندر مبتلا ہو جائے،
تو اس کی تو کوئی اسلام کے اندر اجازت نہیں ہے. میرا تو بلکہ کلپ مسئلہ 54A کے اندر جو میں نے عمرے کے طریقے کے اوپر بیان کیا ہے, اس میں میں نے بتایا کہ لوگ حجر اسود کا بوسہ لینے کے لیے, جو ایک صرف مستحب نیکی کا کام ہے, عورتیں مرد کے اوپر, مرد عورتوں کے اوپر چڑھے ہوئے ہوتے ہیں, اور اتنی یعنی بےہودہ معاملہ ہوا ہوتا ہے کہ وہ ساری کی ساری روحانیت جو ہے نا خانہ کعبہ شریف کی وہ کافور کی ہوتی ہے ان لوگوں نے جو یہ حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ تو کوئی اس طرح کی چیز نہیں. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے استلام دور سے لاٹھی کے اشارے سے بھی کیا ہے, صحیح بخاری کے اندر آتا ہے. یوں یعنی آپ نے بوسہ دینا درکنار, ہاتھ لگانا درکنار, دور سے لاٹھی کے اشارے سے, اور اونٹ کے اوپر بیٹھ کے آپ نے طواف کیا. یعنی پیدل بھی کر سکتے ہیں, ویل چیئر پہ بھی کر سکتے ہیں, اور اگر سعودی حکومت اجازت دے تو موٹر بائک کے اوپر بھی طواف ہو سکتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں اس کے اندر. سواری تو نبی علیہ السلام نے یوز کی ہے. کل کو اگر یہ ایسی ٹرین چلا دیں طواف کعبہ کے لیے کہ جس کے اندر لوگ بیٹھ کے طواف کریں اور اس کے وہ چکر بنے ہوئے ہوں اس طرح کے, تو وہ سنت کے زیادہ قریب ہو جائے گا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اونٹ پہ بیٹھ کے طواف کعبہ کیا. اب ہمارے تو اپنے معاملات اللہ ہیں, یہاں تو لوگ پیدل حج کر کے خوش ہو رہے ہوتے ہیں, کہتے ہیں یہ سنت پوری کی ہے. نبی علیہ السلام نے تو پیدل حج کیا ہی نہیں, اور آج بھی آپ نے ایک ہی کیا, وہ بھی سواری کے اوپر کیا. ہمارے اپنے کرائیٹیریا ہیں معاملات کے اور لوگوں کے اپنے ہیں. تو حتیم کے اندر نہ جایا جائے, یا ایسے اوقات میں حتیم میں جائیں جس کے اندر رش نہیں ہوتا. فجر سے 2 گھنٹے پہلے آلموسٹ رش ختم ہوا ہوتا ہے. حج کے دنوں میں تو شاید اس وقت بھی نہ ختم ہوتا ہو. تو آپ اس ثواب کے پیچھے گناہ نہ اپنے نامہ اعمال میں داخل کریں. مرد و عورت کا اختلاط تو ہونا ہی نہیں چاہیے. ہم تو میرے بھائی ان چیزوں سے بچتے رہے ہیں جتنی بار بھی گئے ہیں, اللہ کے فضل سے کوئی ضرورت نہیں کرنے کی. عورت کا مسجد میں نماز پڑھنا افضل ہے یا گھر میں؟ وہ تو ابوداؤد ترمذی نسائی میں حدیث موجود ہے کہ عورت کا گھر میں بھی جو کوٹھری کے اندر نماز پڑھنا سین میں پڑھنے سے افضل ہے. میرا اس کے اوپر کلپ بھی ہے, مسئلہ 161B جو ہے میرا, وہ عورتوں کے سارے احکامات پردے کے حوالے سے, نماز, اقامت, طواف کعبہ میں رمل کریں گی نہیں کریں گی, صفا مروہ میں دوڑیں گی نہیں دوڑیں گی, یہ سارے میں نے دلائل دی ہیں. اس میں میں نے بتایا کہ مسجد میں نماز پڑھنے سے عورت کا گھر میں افضل ہے. اور مسجد اگر مسجد حرام یا مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہو, تو مسجد الحرام اور مسجد نبوی کی تو اپنی لادہ سے ایک فضیلت ہے نا. دوسرا, یہاں سے جو لوگ گئے ہوئے ہیں ظاہر ہے وہ فضیلت حاصل کرنے کے لیے گئے, لیکن وہاں بھی عورتیں جا کے اگر مسجد الحرام میں نماز نہ پڑھیں, اپنے کمرے کے ہوٹل میں ہی پڑھ لیں, ہوٹل کے کمرے میں, تو جائز ہے, کوئی حرج نہیں ہے اس کے اندر. لیکن مسجد میں جائیں گی تو وہ کئی گنا زیادہ ثواب ملے گا. 1000 گنا نمازوں کا ثواب ہے, 1 لاکھ والی روایت تو کمزور ہے. کیا خودکشی کرنے والے کی مغفرت ہے؟ خودکشی اگر اس نے غلط سمجھتے ہوئے کی ہے پھر تو مغفرت ہو جائے گی. نبی علیہ السلام سے صحیح مسلم میں آتا ہے آپ نے خودکشی والے کا جنازہ نہیں پڑھا, صحابہ کو روکا نہیں ہے, یعنی ہے مسلمان ہی ہے وہ. اب یہ اللہ نے فیصلہ کرنا ہے. حرام کام کو حلال سمجھنے والا کافر ہو جاتا ہے اگر خودکشی اس نے جائز سمجھ کے کی ہے, کہ خودکشی کرنا اسلام میں جائز ہے, یہ تو ظاہر ہے کوئی نہیں کرتا, پھر ہی کافر ہوگا, ادروائز وہ ہے مسلمان ہی ہے. بہرحال نیک لوگ اور ڈومیننٹ لوگ ایسے بندے کا جنازہ نہیں پڑھیں گے, ورنہ لوگوں کو پروموشن ملے گی اس حوالے سے. یہاں تو جو وہ محبت کے نام کے اوپر وہ تذاب پی جاتے ہیں, اور جو پنکھے کے ساتھ جھول جاتے ہیں اور پیچھے رکے چھوڑ جاتے ہیں کہ میری شادی نہیں ہوئی ہے, تو سب سے زیادہ لوگ اس جوازے میں شریک ہوتے ہیں جی, جوان موت ہے. اسی طریقے سے کوئی سیاست دان بڑے لیول کا یا کوئی بدماش اس قسم کا ہو, سیاست دانوں میں بھی اچھے بھی ہیں برے لوگ بھی ہیں, جو برے ڈومیننٹلی لوگوں میں مشہور ہوں, ان کے جنازے پھر ایسے لوگوں کو جو دین کے دائی ہیں جن کو پبلک فالو کرتی ہے نہیں پڑھنے چاہیے. نبی علیہ السلام نے بھی نہیں پڑھا, مکروز کا نہیں پڑھا, صحیح بخاری میں آتا ہے مکروز کا جنازہ نہیں پڑھا. اور بخاری میں حدیث ہے کہ قرض تو شہید کا بھی معاف نہیں ہوتا. پھر ایک صحابی نے ذمہ داری اٹھائی کہ میں اس کا قرض دے دوں گا, پھر آپ سے سن میں جنازہ پڑھا. خودکشی کرنے والے کی بیوی بچے اس کی مغفرت کے لیے کیا کریں؟ دعا کریں, وہ تو زیادہ محتاج ہو گیا دعاؤں کا, بالکل دعا کریں. جعلی ڈگری یا نقل کے ذریعے حاصل کی گئی ڈگری سے جو نوکری سے کمائی کی جاتی ہے وہ کیا حلال ہوگی؟ یہ تو میں جو سوال لکھ رہا ہوں اسی سے پوچھتا ہوں کہ وہ بتائے نا کیا ہوگی. ظاہر ہے وہ کسی کا حق مار رہا ہے نا, یعنی ایک ڈگری والے کا حق اس نے مار لیا نا, اس لیے ظاہر ہے کہ وہ حرام کی کیٹیگری میں فال کرے گی. صحیح مسلم میں 4590 سے لے کے 4598 تک جو احادیث ہیں, وہ حدیث بھی تو لکھ دیتے ہیں نا کون سی ہیں, وہ موجودہ دور میں امت کے حالات سے کیسے منطبق ہوں گی؟ ان پر عمل پیرا ہونے کی کوئی صورت ہوگی؟ یعنی طائفہ منصورہ کی نشاندہی کر دیں. ہاں, یہ اگر یہ حدیثیں طائفہ منصورہ پہ ہیں تو میرا کلپ ہے 73 فرقوں والی حدیث, 73 فرقوں والی حدیث, انجینئر محمد علی مرزا لکھیں,
ماشاءاللہ یوٹیوب کے اوپر ہزاروں لوگ دیکھ چکے ہیں، میں نے پورا اس کو بریف کیا ہے۔ محمد شیخ اور مفتی عبدالباقی کے مناظر کے بارے میں آپ نے لیکچر ریکارڈ کیوں نہیں کروایا، اور جو پوائنٹ اس نے اٹھائے اس کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ پہلا پورشن تو میں نے ریکارڈ کروایا، میں نے میرے نزدیک تو دونوں کا موقف غلط ہے، وہ جو مناظرے میں جو کچھ کر رہے ہیں، اور رہا انہوں نے جو پوائنٹ اٹھائے اس کے بارے میں، میں نے اسی میں رائے دے دی ہے کہ جن کے اوپر پوائنٹ اٹھائے ہیں نا وہ خود جواب دیں، ٹھیک ہے جی؟ اس میں تو واضح طور پر اتنی گمراہ کن چیزیں ہیں کہ ان کے جوابات دینے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ جن علماء کے ساتھ وہ معاملہ ہوا ہے اور پوری دنیا کے اندر اس حوالے سے جو ان کا علمی لیول لوگوں کے اوپر عیاں ہو گیا ہے، یہ ان کی فکر ہے کہ وہ ان کے جوابات دیں، ہماری تو کوئی ذمہ داری نہیں ہے، نہ ہمارے کہنے پہ وہ وہاں پہ گئے ہوئے تھے، اس لیے ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور میں نے پچھلی دفعہ بھی بتایا تھا، مجلس نمبر 4 کا پہلا سوال تھا کہ جو گمراہ کن عقائد پھیلا رہے ہیں ان لوگوں کے اوپر مجھ سے لیکچر نہ ریکارڈ کروایا کریں، نقصان ہو جائے گا، کیونکہ ان کو پہلے ہزاروں لوگ جانتے ہیں پھر لاکھوں لوگ جان لیں گے، تو ضرورت نہیں ہے۔ میں نے اس لیے کہا تھا کہ جس کے سبسکرائبرز 1 لاکھ سے زیادہ ہوں اور وہ گمراہی پھیلا رہا ہو، وہ آپ ہمیں بتائیں، ہم اس پہ لیکچر ریکارڈ کرائیں گے۔ اگر سینکڑوں لوگ ان کے سبسکرائبر ہیں یا ہزاروں میں ہیں اور پچھلے 10-15 سال سے وہ لیکچر ریکارڈ کرا رہے ہیں، ان کو کوئی پوچھتا نہیں ہے، تو آپ ہمارے ذریعے تو ان کی مشہوری نہ دلوائیں۔ یہاں تو علماء بےچارے جنہوں پنجابی کے اندر سہک رہے ہوتے ہیں، ترسے ہوتے ہیں کہ کسی طریقے انجینئر صاحب اپنا نام لے دیں، ہمیں بھی کوئی بیچ میں جیک لگ جائے۔ اسی لیے جتنے اس وقت نئے نئے وہ مارکیٹ میں علماء اتر رہے ہیں نا، وہ کلپ کچھ بھی چڑھایا ہوتا ہے ریپلائی ٹو انجینئر مدلی مرزا لکھا ہوتا ہے، تو لوگوں کو پتہ چل رہا ہے، اور میں ان کو چیلنج کرتا ہوں، یہ ریپلائی ٹو انجینئر محمد علی مرزا کے بغیر آیات النبی پہ کوئی لیکچر چڑھائیں، رفع الیدین پہ چڑھائیں، ٹھیک ہے جی، عذاب قبر کے اوپر چڑھائیں، ٹھیک ہے جی، یہ خلافت و ملوکیت پہ چڑھائیں، ان کو 100 بندے بھی دیکھ جائیں تو میں ان کو مان لوں، اپنا ہی دیکھ جائیں، آلہ کے پیچھے پورے پورے فرقے کھڑے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا، سوائے چاند ایک لوگوں کے کہ ان کے چلے ایک ویورشپ ہے، زیادہ تر تو اس طریقے سے ہی وہ فصلی بٹیرے لکھ نکلے ہوئے، اور وہ فصلی بٹیرے جو ہیں وہ میری باتیں آؤٹ آف کانٹیکسٹ یعنی وہ پیش کر رہے ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ وہ ان کا حق ہے، اور ہمیں خوشی ہوتی ہے، مجھے کوئی دکھ نہیں ہوتا اس حوالے سے، ان کی آخرت کی ضرور فکر ہوتی ہے، لیکن مجھے خوشی ہوتی ہے کہ یہ جو کر رہے ہیں اس سے ان کی پبلک کو پتہ چلے گا یہ کتنا بڑا جھوٹ بول رہے ہیں، تو ان کو تو ہم روک نہیں سکتے، نہ سوشل میڈیا میں ایسا کوئی ایکٹیویٹی پرفارم کرنے کی ضرورت ہے، اس کا تو کوئی اینڈ ہی نہیں ہے۔ نبی علیہ السلام کے خلاف پچھلے 100 سالوں میں 60,000 کتابیں لکھی گئی ہیں، لیکن مسلمانوں نے 60 کتابوں کے بھی جواب نہیں دیے، صرف نبی علیہ السلام کا کردار لوگوں کے سامنے پیش کیا، ہم نے بھی ہر بات کا جواب نہیں دینا، اپنا پوائنٹ آف ویو سامنے رکھنا ہے۔ ایک بندہ کہتا ہے جی میرا یہ پوائنٹ آف ویو ہے، دوسرا کہتا ہے میرا یہ ہے، عدالت میں بھی آپ چلے جائیں نا، جب 2 مقدمے ہوتے ہیں، پٹیشن دائر ہوتی ہے، دوسرا اس کا جواب دیتا ہے، اس کے بعد عدالت فیصلہ کر دیتی ہے، وہ یہ نہیں کہتی جو اس نے جواب دیا اس کا اب تو جواب دے، اس طرح تو جواب ہی دیتے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ دنیا میں بھی عدلیہ کا اصول یہ ہے کہ ایک بندے نے موقف بیانیہ دیا، دوسرے نے اس نیریٹو کے اوپر کاؤنٹر نیریٹو دیا، پھر عدالت فیصلہ کرتی ہے، اور ہمارے کیس میں عدالت عوام ہے، اور ان کی اپنی عوام، اب ظاہر ہے ان کی اپنی عوام تو گلے فٹ ہو گئی ہے ان کے، کیونکہ ہم جو کچھ بتاتے ہیں وہ کتابوں میں لکھا ہوتا ہے، یہ جو کچھ بتاتے ہیں وہ عجیب و غریب کتابوں میں لکھا ہوتا ہے، تو آپ یہ جعلی مناظرے نہ بیان کریں، ہم نے مناظرہ بیان کیا ہے نا عبداللہ ابن مبارک اور امام حنیفہ کا، حدیث کی کتاب سے بیان کیا ہے، سن کبرا البیہقی سے بیان کیا ہے، جوز رفع الیدین سے بیان کیا ہے، وہ یوٹیوب پہ ہزاروں لوگ دیکھ چکے ہیں، آپ لکھیں امام حنیفہ سے مناظرہ، وہ کلپ کھل جائے گا۔